मेरे अब्बू ने मेरी खाला को खेतों में झुकाया हुआ था और उस पे खूब मेहनत कर रहे थे। मैंने जब अपनी खाला को ऐसी हालत में देखा तो मेरा दिल भी उस पे खराब होने लगा। मैं अब इसी मौके की तलाश में था कि मैं भी अपनी खाला से अपनी प्यास बुझाऊं। मेरा नाम इमरान है। मेरी उम्र 25 साल है। मेरी रिहाइश बहावलपुर की है। मेरा ताल्लुक एक ऐसी फैमिली से था जो एक जमींदार थी। हम लोगों की काफ़ी ज़मीनें थी, इसीलिए हम लोग गांव में रहते थे। अब्बा ज़मीनों में जाते थे और खेती बाड़ी का काम भी करते थे। इसी वजह से हमारा घर चल रहा था। अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं काफ़ी खूबसूरत तबीयत का हामिल हूं। मेरी जिसामत दुबली पतली थी, लेकिन मैं काफ़ी जवान दिखता हूं। सारा गांव मुझे देखकर रश्क करता था, क्योंकि गांव के ज़मींदार का बेटा था। अब्बा की शादी अम्मा से तो हुई थी, पर इस शादी में प्यार बिल्कुल भी नहीं था। अब्बा जिससे प्यार करते थे वो मेरी अम्मा की बहन थी, यानी कि वो मेरी खाला थी। उनके प्यार की कहानी उस जमाने में सारे इलाके में फैल गई थी, पर नाना ने भी अपना फैसला सुना दिया था कि अगर उनकी बेटी की शादी अब्बा से होगी तो वो मेरी अम्मा ही होगी। इस फैसले पर अब्बा के अलावा सभी राजी थे। अब्बा ने ना कर दी, लेकिन उनके फैसले के खिलाफ उनकी शादी अम्मा से हो गई थी। अम्मा अपने खानदान की बड़ी बेटी थी। वो काफ़ी समझदार थी, लेकिन खूबसूरती के हवाले से अगर बात की जाए तो मेरी खाला ने ही सबको पीछे छोड़ दिया था। वो पूरे गांव के लोगों को अपनी खूबसूरती की वजह से अपना असीर कर देती थी। उनका रंग काफ़ी गोरा था और उनका हुस्न लाजवाब था। वो बहुत पुरकशिश थी। जब ही सब लोग उनकी खूबसूरती देखकर हैरान होते थे। उन्होंने अपना फिगर काफ़ी अच्छी तरह बरकरार रखा हुआ था। अब्बा भी उनकी खूबसूरती के दीवाने थे। शादी के बाद अम्मा को वो खुश ना रख सके, क्योंकि दिल में तो कोई और था। अम्मा भी ये बात जानती थी और उसे अपना नसीब समझकर वो कबूल कर बैठी थी। अम्मा जिंदगी में कभी भी वो सुकून नहीं दे सकी। मैंने जब होश संभाला तो मुझे भी ये हुस्न अपनी जानिब खींचने लगा था। अम्मा का जोर था कि मैं भी खेती बाड़ी करूं, लेकिन मेरा जोर इस पर था कि मैं शहर चला जाऊं और उधर जाकर खूबसूरती से लुत्फानंदोज हो सकूं। उसका भी अपना मज़ा था। मेरी बात मान ली गई थी, क्योंकि मैं इकलौता वारिस था। मैं कॉलेज जाता था, साथ साथ मज़े भी करता था। दोस्तों की मेहरबानी थी जिन्होंने मेरा तारुफ कुछ ऐसी चीज़ों से करवा दिया था। मेरा उठना बैठना भी लड़कियों के साथ होने लगा था। अब कॉलेज में कम ही जाता था। लड़की जितनी भी हसीन होती थी, लेकिन वो मेरी खाला के सामने आकर हार जाती थी, क्योंकि खाला की खूबसूरती का कोई जवाब न था। मैं भी उनकी खूबसूरती की वजह से उन्हें तसव्वुर करने लगा था। मैं जानता था कि मेरी खाला है, पर अब्बा भी अब तक उनकी खूबसूरती के गुलाम बने हुए थे। मैं कैसे पीछे रह सकता था? यह सब मैं सोचता था तो मुझे अम्मा पर काफ़ी तरस आता था। इस मामले में उनका क्या कसूर था? उन्हें तो मुफ्त की सज़ा मिल रही थी। मुझे खाला पर भी कभी कभी गुस्सा आता था। मेरे गांव में जितने भी दोस्त थे वो सभी जानते थे कि अब्बा खाला को अभी भी पसंद करते हैं, लेकिन अब्बा की दहशत इतनी थी कि किसी में भी हिम्मत नहीं होती थी जो उनके सामने ये बात बोल सके। एक दफ़ा मैं गांव में अपने दोस्तों के साथ बैठा हुआ था, जब एक दोस्त ने बात छेड़ दी। मेरी खाला तो काफ़ी चालाक निकली। उनकी इस बात का मतलब मैं न जान पाया। जब वो कहने लगा कि खाला रोज़ ही खेत में अब्बा से मिलने जाती हैं, मैं ये बात सुनकर काफ़ी हैरान हुआ था। उसकी इस बात में कितनी हकीकत थी? मैंने दोस्त को बोल दिया कि वो झूठ बोल रहा था। इस पर वो कहने लगा कि सिर्फ वो मिलने नहीं जाती, बल्कि वो तो बाकायदा एक दूसरे के साथ वो सब भी करते हैं जो कि अब्बा को अम्मा के साथ करना चाहिए था। उसकी ये बात सुनकर मेरा तो मीटर ही घूम गया था। उसकी ये मजाल जो अब्बा के बारे में ऐसी बात करे। पर दोस्त ने मुझे कसम देना शुरू कर दी कि अगर मुझे यकीन नहीं है तो मैं खुद ही ये सब कुछ देख लूं और किसी दिन खेत में चला जाऊं। मैंने उसकी बात पर कान नहीं धरे, लेकिन मेरे अंदर ये डर बैठ गया था कि अगर ऐसा हुआ भी तो मेरा सारा इल्ज़ाम खाला को जाता था कि वो अपनी अदाओं से अब्बा को अपनी तरफ बुला रही थी। मैं इस बात को भुलाना चाहता था, पर उस दिन मेरा ये वहम भी सच साबित हो गया था। मेरा गुजर एक खेत से हुआ। मैं आम तौर पर तो खेत में बिल्कुल भी नहीं जाता था, लेकिन उस दिन वैसे ही इरादा किया था और खेत चला गया था।
अचानक ही झाड़ियों के बीच से मुझे किसी खातून की चीख की आवाज़ सुनाई दी। वो आवाज़ तो काफ़ी अजीब सी थी। मुझे धचका लगा था। मैं उस आवाज़ को ट्रेस करते हुए वहां तक जाने लगा था। अचानक ही हल्की सी झाड़ी हटाई तो वो नज़ारा देखा तो मेरे होश ही उड़ गए थे। वहां पर तो कोई और नहीं बल्कि मेरे अब्बा थे, और वो जिसके साथ थे वो तो मेरी खाला थी, जो उस हालत में उनके साथ थी। वो नज़ारा देखकर मैं हैरान हो गया था। खाला को घूर कर देखने लगा था। वो इस हुलिये में बहुत ही अच्छी लग रही थी। उनके हुस्न को काफ़ी कमाल था। जब ही अब्बा का दिल उन पर आ गया था। अब्बा बहुत मेहनत से उनके साथ वो काम कर रहे थे। मेरा दिल खाला को इस हालत में देखकर मचलने लगा था। शायद यही एक वाहिद वजह थी जो खाला ने अभी तक शादी नहीं की थी, क्योंकि अगर वो शादी कर लेती तो उनकी ये वाली आज़ादी ख़त्म हो जानी थी। मुझे खाला का चेहरा तो बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा था, पर सामने का वो नज़ारा देखकर मेरे अंदर की बेचैनी बढ़ने लगी थी, जैसे मैं अब्बा की जगह खाला के साथ हूँ। और ये सोचकर मेरी तलब और बढ़ने लगी थी। अब्बा ने खाला के साथ जी भर के अपना काम किया था। खाला थक गई थी। अब्बा अलग हो गए थे। खाला ने ये उठाए और अपना हुलिया बेहतर करने लगी थी। अब्बा फौरन ही वापस चले गए थे। जबकि कुछ देर बाद जब खाला सेट हो गई तो वो भी वापस जाने की तैयारी करने लगी थी। उस वक्त मुझे काम था, जब भी मैं भी वापस हो गया था। लेकिन मेरा पक्का इरादा हो गया था कि खाला के साथ इस खेत में मैं अपनी तलब पूरी करूंगा। मैं भी ये सुकून लेना चाहता था जो अब्बा अब तक लेते आ रहे थे। मैंने बहुत जोर दिया कि क्या तरीका अपनाऊं। मुझे एक रास्ता नजर आया। मैंने सोच लिया था कि कल इस चीज़ को अंजाम दूंगा। कल का सोचकर मुझे रात भर नींद नहीं आई। मैं काफ़ी खुश था कि वो चीज़ मुझे भी हासिल हो जाएगी, जिनके पीछे ना जाने कितने लोग पड़े हुए थे। अगले दिन मैं उसी वक्त खेत से गुजरा था। मुझे दूर झाड़ियों में हरकत दिखाई दी। मैं जान गया था कि आज उनका ठिकाना यह जगह है। मैं फौरन ही वहां पहुंचा और उन्हें देखकर फिर से हैरान हो गया था। आज अब्बा खाला के साथ किसी और तरीके से वो काम कर रहे थे, पर मैंने ये सब कुछ देखकर सब्र से काम लिया था और 10 मिनट इंतज़ार किया। ठीक 10 मिनट के बाद अब्बा वापस जाने लगे थे, लेकिन खाला कुछ देर के लिए वहीं रुक गई थी। जब अब्बा खेत से दूर निकल गए तो मैं अचानक से खाला के सामने आ गया था। मुझे वहां देखकर खाला झटपटा गई और अपनी हालत को छुपाने लगी। मैंने उसकी ये कोशिश नाकाम बना दी। मैं उनके सामने ही खड़ा होकर उनके हुस्न को देखने लगा था। खाला मुझे कहने लगी कि ये हरकत काफ़ी गंदी है, मुझे ऐसे नहीं आना चाहिए था। इस बात पर मुझे बहुत अफसोस हुआ था कि खाला ये कह रही हैं जो कि अब्बा के साथ मिलकर अपनी ही बहन को धोखा दे रही थी। इस बात पर खाला शर्मिंदा होने लगी थी। मैंने उन्हें बता दिया था कि मैंने सब कुछ देख लिया है, वो कैसे अब्बा के साथ ये लगी हुई थी। खाला के तो होश ही उड़ गए थे। मैं भी जान गया था कि तीर सही निशाने पर लगा है। मैंने खाला को कह दिया कि उनकी ये हरकत मैं पूरे गांव वालों को बता दूंगा कि वो किस तरह उन्होंने अब्बा के साथ मिलकर मेरी अम्मा को धोखा दिया है। ये बात सुनकर खाला का रंग उड़ गया था। वो जाने लगी थी जब मैंने उनका हाथ पकड़कर रोक लिया था और उनसे पूछा कि वो क्या चाहती हैं कि ये बात किसी को भी पता ना चले। इस पर खाला ने जल्दी से हाँ में सर हिला दिया। मैंने उनसे कहा कि अगर वो यही चाहती हैं तो फिर मेरे साथ भी वो जो अब्बा के साथ करती हैं। खाला मेरी बात पर हैरान हो गई थी, लेकिन फिर वो कुछ देर बाद ही राजी हो गई थी, क्योंकि वो जानती थी कि मैं अपने इरादे का पक्का था। उनकी इजाज़त देने की देर थी जब मैंने कोई लम्हा ज़ाया किए बगैर ही खुद को उनके साथ लगा लिया था। मुझे काफ़ी सुकून मिलने लगा था। मैं उन्हें महसूस करने लगा था। कुछ देर बाद ही उनको वापस उस पर लिटा दिया और अपना काम शुरू करने लगा था। खाला काफ़ी हैरान हो रही थी। जब उन्होंने मुझे देखा, कहने लगी वो तो मुझे छोटा समझती थी, लेकिन मैं तो काफ़ी बड़ा निकला। मैं उनकी बात सुनकर खुश हो गया था और उन्हें भी अब सुकून आने लगा था। खाला भी काफ़ी ये कर रही थी। कुछ देर बाद ही मैं वापस जाने की तैयारी करने लगा था, लेकिन खाला ने यह कह दिया था कि अब यह काम रोज़ नहीं होगा। पर मैंने उन्हें फिर से धमकी दी कि जैसे ही अब्बा वो सब कुछ करके वापस जाएंगे तो खाला को मेरे साथ भी ये सब करना होगा। इस तरह मैं किसी को भी नहीं बताऊंगा कि खाला अब्बा के साथ ये सब करती थी।
لیکن انہوں نے میری ایک بھی بات نہیں مانی اور یہی کہتی رہی کہ نہیں، میں یہ سب نہیں کر سکتی کیونکہ تم ابھی بچے ہو، اور پلیز مجھے میرے حال پر چھوڑ دو۔ ان کی بات سن کر میں ان سے کہنے لگا، خالہ آپ نے میری اماں کو دھوکہ دیا ہے، میں یہ کبھی بھی برداشت نہیں کروں گا۔ میری اماں کے ساتھ کوئی بھی زیادتی کرے، میرے ابا نے تو سب کر لیا ہے، ان سے تو میں بدلہ نہیں لے سکتا کیونکہ میں ان زمینوں کا وارث جو بننے والا ہوں، لیکن میں آپ سے پورا پورا بدلہ لوں گا۔ میں یہ کہہ کر واپس آ گیا تھا، لیکن اب میں اس سوچ میں پڑ گیا تھا کہ میں کیسے خالہ سے بدلہ لوں، کیونکہ میں جانتا تھا کہ یہ سب کچھ اتنا آسان نہیں تھا۔ اب میں ان دونوں پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ میرے ابا ایک روز بہت بن سور کر جا رہے تھے۔ میں جان گیا تھا کہ یقیناً وہ خالہ سے ملنے جا رہے تھے، اسی لیے میں نے بھی فیصلہ کر لیا تھا کہ میں بھی ضرور آج ان دونوں کو پکڑوں گا۔ میرے پاس ایک موبائل تھا لیکن اس کا کیمرہ نہیں تھا۔ یہی سوچ کر میں نے اپنے دوست سے ایک موبائل لے لیا، وہ لے کر میں کھیتوں میں چلا گیا۔ اب میں اپنے ابا اور خالہ کا وہ مقام تلاش کر رہا تھا جہاں وہ دونوں یہ سب کام کر رہے تھے، لیکن میں نے جیسے ہی دیکھا تو اس بار تو وہ کھیت کی دوسری طرف وہ کام کر رہے تھے۔ میں جان گیا تھا کہ یقیناً میری خالہ نے یہ جگہ اسی لیے منتخب کی ہے تاکہ میں ان کو نہ دیکھ سکوں، لیکن جلدی سے میں اس جگہ پر چلا گیا۔ میں نے جیسے ہی ان دونوں کو دیکھا تو وہ دونوں ہی وہی کام کر رہے تھے۔ میرے ابا کافی محنت سے وہ کام کر رہے تھے جبکہ میری خالہ ان کو اور ہمت دے رہی تھی۔ یہ دیکھ کر میرا بدن سلگ اٹھا تھا اور میں جان گیا تھا کہ کبھی بھی میری خالہ نے میرے ساتھ یہ کام نہیں کیا۔ وہ ہمیشہ مجھے اتنا سکون نہیں دیتی تھی جتنا وہ ابا کو دے رہی تھی۔ آخر وہ سب یہ کیوں کرتی تھی؟ وہ ابا کی محبت پر جو تھی۔ پر میں نے فوراً ہی اپنا موبائل نکالا اور وہ سارا منظر اس موبائل کے کیمرے سے قید کر لیا۔ اب میرے پاس اس کام کی ویڈیو بن گئی تھی۔ میں نے جیسی وہ ویڈیو دیکھی تو وہ ایک عجیب سی ویڈیو تھی جسے کوئی بھی دیکھتا تو دنگ رہ جاتا، لیکن میرا مقصد کچھ اور ہی تھا۔ میں جلدی سے وہ ویڈیو اس موبائل میں محفوظ کر چکا تھا۔ میں نے اپنے دوست سے یہ موبائل 2 دن کے لیے لیا تھا۔ اگلے روز اب میں انتظار کرنے لگا تھا۔ جیسے میرے ابا پھر سے کھیت میں گئے تو میں ان کے پیچھے چلا گیا۔ میری خالہ نے وہ سارا کام کیا۔ آج تو میری خالہ بہت حسین لگ رہی تھی۔ وہ ریشمی لباس ان پر بہت ہی سوٹ کر رہا تھا، لیکن میرا ارادہ تو کچھ اور ہی تھا۔ ابا نے میری خالہ کو پیار کیا اور وہ واپس چلے گئے تھے۔ جب میں نے اپنی خالہ کو پکڑ لیا، مجھے دیکھ کر میری خالہ کے چہرے کے رنگ اڑ گئے۔ کہنے لگی، دیکھو تم پھر سے آ گئے ہو۔ میں نے تم سے کہا تھا نا کہ تم جتنی مرضی لوگوں کو بتا دو، مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ میں نے اپنی خالہ کو کہا کہ دیکھو، اگر آپ نے میرے ساتھ وہ کام نہ کیا تو میں سب کو بتا دوں گا کہ آپ نے ابا کے ساتھ بہت برا کیا ہے۔ وہ کہنے لگی کہ تم بتا دو، کون سا تمہارے پاس کوئی ثبوت ہے، اور کوئی تمہاری بات بھی نہیں مانے گا۔ میں نے ان سے کہہ دیا کہ یہ آپ کی غلط فہمی ہے کہ کوئی میری بات نہیں مانے گا، اور آپ کو لگتا ہے کہ میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، جبکہ میرے پاس تو بہت ہی ٹھوس ثبوت ہے۔ وہ دکھا کر میں سب کے سامنے آپ پر الزام لگا کر آپ کو بدنام کر دوں گا۔ کہنے لگی، دیکھو مجھے بے وقوف بنانا بند کر دو، میں تمہاری باتوں میں نہیں آنے والی۔ تمہارے پاس تو کوئی ثبوت نہیں ہے۔ میں جانتی ہوں کہ تم مجھے بس ڈرانے کے لیے آ رہے ہو۔ میں نے خالہ کو کہا کہ دیکھیں، اگر میں آپ کو ثبوت دکھا دوں تو آپ ڈر جائیں گی اور وہ میرے ساتھ سب کچھ کر لیں گی۔ میری خالہ کہنے لگی کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ تمہارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جب تمہارے پاس کوئی ثبوت ہوگا تو ظاہر سی بات ہے مجھے اپنی بدنامی کا ڈر ہوگا، اسی وجہ سے میں بھی تیار ہو جاؤں گی۔ لیکن بات یہ ہے کہ تمہارے پاس کوئی ثبوت ہی نہیں ہے۔ میں پریشان ہو گیا تھا، لیکن میں جانتا تھا کہ اگر میں نے وہ ویڈیو ان کو دکھا دی تو ان کے ہوش اڑ جائیں گے اور یقیناً وہ میرے ساتھ وہ سب کرنے کو تیار ہو جائیں گی۔ لیکن میں نہیں چاہتا تھا کہ میری خالہ مجھ سے ڈر جائے، کیونکہ میں وہ سب اس کے ساتھ کرنا چاہتا تھا۔ میں نے اپنی خالہ کو کہا کہ دیکھیں، وہ سب ثبوت تو میرے پاس ہے جو میں آپ کو دکھا بھی دوں گا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ وہ سب کچھ ایسے ہی کریں، اسی لیے میں وہ ثبوت مٹا دوں گا۔ میری خالہ میری بات مان گئی تھی۔ جیسے ہی میں نے موبائل نکالا تو خالہ کے رنگ اڑ گئے تھے۔ کہنے لگی، دیکھو یہ سب مت کرو، تم یہ سب کیوں کر رہے ہو؟ میرا اور تمہارا ایک پاکیزہ رشتہ ہے،
پلیز اس رشتے کو برباد مت کرو اور مجھے میرے حال پر چھوڑ دو۔ اگر تم چاہتے ہو کہ میں تمہارے ابا کے ساتھ وہ سب نہ کروں تو میں تمہاری بات مان لوں گی، میں ان کے ساتھ وہ سب نہیں کروں گی، لیکن میں تمہارے ساتھ بھی نہیں کر سکتی کیونکہ تم بہت چھوٹے ہو اور میں تمہاری بہت عزت کرتی ہوں، تم میرے بچے کی طرح ہو۔ میں نے اپنی خالہ کی بات سنی تو میں مسکرانے لگا، کہنے لگا کہ خالہ بس کریں، پہلے یہ ویڈیو تو دیکھیں، بہت اچھی ویڈیو ہے۔ میں نے جیسی وہ ویڈیو خالہ کے سامنے کی تو خالہ کو تو بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا، ان کے کرتوت تو ان کے سامنے آ گئے تھے۔ میں نے خالہ کو کہا کہ دیکھیں خالہ، آپ کو اس طرح میرے ساتھ یہ سب کرنا ہی ہوگا، ورنہ میں یہ ویڈیو اماں کو دکھا دوں گا اور اماں کے ساتھ ساتھ آپ کے ابا یعنی کہ میں اپنے نانا کو بھی دکھا دوں گا۔ اس طرح پورے خاندان میں یہ بات پھیل جائے گی اور پھر جو آپ کے ساتھ ہوگا وہ آپ برداشت ہی نہیں کر پائیں گے، اسی لیے اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ میری خالہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی، کہنے لگی تم مجھے بہت مجبور کر رہے ہو، اگر ایسے کرتے رہو گے تو میں تم سے ناراض ہو جاؤں گی۔ میں نے خالہ کو کہا کہ دیکھیں میں یہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دوں گا، آپ میرے ساتھ وہ سب کر لیں۔ وہ کہنے لگی کہ ٹھیک ہے میں تیار ہوں۔ میں ان کی بات سن کر بہت خوش ہو گیا تھا، لیکن خالہ کہنے لگی کہ ایک شرط ہے، تم وہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دو گے پھر میں یہ سب کروں گی۔ میں نے ان کی بات مان لی تھی اور وہ ویڈیو ڈیلیٹ کرنے کا ڈرامہ کیا تھا۔ میں نے خالہ کو کہا کہ دیکھیں میں نے وہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دی ہے، اب آپ یہ سب کریں میرے ساتھ۔ میری خالہ تو اس بات پر ہنسنے لگی تھی، کہنے لگی کہ تم کتنے پاگل ہو، تم نے تو وہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دی لیکن میں وہ سب تمہارے ساتھ کبھی نہیں کر سکتی، یہ تو میں نے بس ایک مذاق کیا تھا۔ وہ یہ کہہ کر بھاگنے لگی تھی۔ جب میں نے ان کو دوبارہ سے وہ ویڈیو دکھائی جس میں ان کی آواز آ رہی تھی، وہ تو اور بھی پریشان ہو گئی تھی۔ میں اب کیا کروں، لیکن اب میں رکا نہیں تھا، میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اگر وہ یہی چاہتی ہیں کہ ان کی بدنامی ہو تو ایسا ہی صحیح۔ میں نے ان کو کہہ دیا کہ اب آپ اس گھر میں نہیں جائیں گی بلکہ آپ کے گھر جا کر یہ سب کو ویڈیو دکھاؤں گا۔ میں یہ کہتے ساتھ ہی خالہ کے ساتھ اس کے گھر میں چلا گیا۔ وہ میرے نانا کا گھر تھا، سب نے میری آؤ بھگت کی تھی۔ میری خالہ تو بہت ہی پریشان تھی، وہ مجھے کہنے لگی کہ دیکھو مجھے تم سے بات کرنی ہے، میرے ساتھ اس کمرے میں آؤ۔ میں جان گیا تھا کہ اب وہ سب کرنا چاہتی ہیں، لیکن میں ان کو تنگ کرنے کے لیے کہنے لگا نہیں مجھے نانا سے کچھ بات کرنی ہے۔ میرے نانا نے جیسے ہی میری بات سنی تو کہنے لگے کیا بات کرنی ہے۔ میں نے نانا کو کہا کہ نانا مجھے تو یہ سب کہتے ہوئے بھی شرم آ رہی ہے، لیکن میں کیا کروں، یہ سب بہت ہی ضروری ہے۔ میرا نانا کہنے لگا کہ بیٹا جلدی سے بتاؤ بات کیا ہے۔ میں نے اپنے نانا کو کہنے کے لیے اپنا منہ کھولا ہی تھا جب میری خالہ فوراً ہی رونے لگی تھی۔ میں اپنی خالہ کے پاس چلا گیا تھا، ان سے کہنے لگا کہ خالہ آپ کو کیا ہوا ہے؟ جب نانا بھی ان کی طرف متوجہ ہو گئے تھے، خالہ کہنے لگی کہ میرے سر میں بہت درد ہے۔ جب میں نے اپنے نانا کو کہا کہ نانا دیکھیں مجھے ایک بہت بڑا پروجیکٹ ملا ہے جس لیے میں خالہ کی مدد چاہتا ہوں، وہ مجھے وہ پروجیکٹ پورا کروا دیں۔ میں خالہ سے بہت زیادہ آئیڈیاز لینا چاہتا ہوں، اس لیے آج رات میں یہیں پر رکنے والا ہوں۔ میرا نانا خوش ہو گیا اور اس طرح میں اپنی خالہ کو لے کر کمرے میں چلا گیا تھا۔ انہوں نے تو جیسے ہی کمرے میں مجھے دیکھا تو دروازہ بند کر دیا اور میرے ساتھ لگ گئے تھے، میرے ہاتھ پاؤں پکڑنے لگی، کہنے لگی کہ مجھے معاف کر دو، میں نے وہ سب کیا لیکن یہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دو۔ میں نے ان سے کہا کہ پہلے وہ کام کریں اس کے بعد ہی ویڈیو ڈیلیٹ ہوگی۔ آپ کیا سمجھی میں اتنا بددو ہوں کہ میں جلدی سے وہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دوں گا؟ مجھے آپ پر کوئی شک نہیں تھا، میں جانتا تھا کہ آپ ایسا ہی کریں گی کیونکہ آپ اتنی چالاک عورت ہیں، جس نے میری اماں کی زندگی برباد کر دی ہے تو آپ کہاں میری بات آسانی سے مانتی، اسی لیے میں نے وہ ویڈیو اپنے پاس ہی رکھی تھی۔ وہ یہ سب سنتے ہی خالہ نے سب کچھ مجھے ظاہر کر دیا تھا اور کہنے لگی کہ آ جاؤ تم نے جو کرنا ہے کر لو۔ میں تو کسی شیطان کی طرح ان پر سوار ہو گیا تھا اور جلدی سے ان کے پاس چلا گیا تھا۔ اس طرح میں نے اپنی ساری مراد پوری کر لی تھی اور سکون سے ان کے ساتھ وہ کام کیا تھا، جبکہ باہر سب کو یہی لگا تھا جیسے میں کوئی پروجیکٹ ڈسکس کر رہا ہوں، جبکہ اندر کا پروجیکٹ تو مجھے ہی پتا تھا۔ جیسے ہی پروجیکٹ مکمل ہوا تو میں بہت پرسکون ہو گیا تھا۔ میری خالہ تو بہت ہی تھک گئی تھی، میرا تو دل کیا تھا کہ میں سب کچھ کرتا ہی رہوں اور بتا دوں کہ میرے میں کتنا دم ہے،
لیکن میں جانتا تھا کہ خالہ میں اتنی سخت نہیں ہے، اسی لیے میں نے جلدی سے وہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دی تھی۔ میں اب اور تنگ نہیں کرنا چاہتا تھا اور اس طرح میں واپس اپنے گھر چلا گیا تھا۔ گھر والے سب سو رہے تھے، کسی نے مجھ سے نہیں پوچھا کہ میں کہاں گیا تھا، لیکن مجھے پورا یقین ہو گیا تھا کہ میری خالہ اب ابا کے پاس نہیں جائیں گی، کیونکہ انہیں ڈر ہوگا کہ کہیں میں سارے خاندان کو پھر سے وہ ویڈیو بنا کر نہ دکھا دوں۔ یہ سوچ کر میرے دل کو سکون پہنچا تھا اور میں خوش ہو گیا تھا کہ میری خالہ سدھر جائیں گی، لیکن ابا کا موڈ پھر سے خراب ہو گیا تھا۔ انہیں اب وہ سکون جو نہیں مل پا رہا تھا جو انہیں روز ملتا تھا۔ اس طرح وہ اماں کے ساتھ جھگڑے کرنے لگے تھے، لیکن میں اماں کے ساتھ ہی رہتا تھا۔ میں ان کی بہت طرفداری کرتا تھا اور اماں کو بہت سمجھاتا تھا۔ اب میری خالہ ابا سے دور ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے آہستہ آہستہ ابا اماں کے ساتھ بھی ٹھیک ہونے لگے تھے۔ دوستو، اس کہانی کی اگلی قسط دیکھنے کے لیے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو کلک کر لیجئے تاکہ نئی آنے والی قسط آپ کو جلد از جلد مل سکے۔ شکریہ۔